نامی کربلا جا رہا ہوں، نام سن لے ام سلمہ کے بھی ہوئی تھی اس کے بہر میرے لال میں تجھے نام تیرے نام کو سبحان مانا ہی وہ شیشی بھی یاد ہو رہی تو نام ہے آپ کو دی رو کے فرماتی اللہ نام سے وہ شیشی یاد ہے اے نام کیا کربلا کی زمین دیکھنا چاہیں گی لال تو زمان میں وقت ہے اگر دکھانا چاہے دکھا سکتا حسین نے اشارہ کیا زمین کربلا بلند ہو جہاں میں اپنے عباس کے شکست سر کو اپنے گود میں لے کر سوال کروں گا کوئی خواہش ہے بتا کوئی خواہش ہے تو بتا اب آپ کہتے ہیں مولا تیری زیارت کرنا چاہتا ہوں علم تمہارے ساتھ تو جب گود میں سر ہے تو حسین کو بولنے کی کیا ضرورت ہے اور عباس کی خواہش کے بیان کی کیا ضرورت ہے اے میرے مولا میری ایک آنکھوں میں تیر ہے ایک آنکھوں میں خون ہے یہ عباس کو کہنے کی کیا ضرورت ہے یہ عباس نے اس لیے کہا کہ عباس کے چھوڑے سے گرنے کے بعد حسین کی آنکھوں کا نور جاتا رہا دوسری بار اپنی انگلیاں پہ وسط کی لگا میرا علی اکبر کا
جملہ استعمال کر رہا ہوں، ہمارے بزرگان یہ جملہ استعمال کیا کرتے تھے، جبالیت فلسطین نے سبق کی سفر حسین میں نکالنا تھا، اپنی ماں سے معذرت کے ساتھ، اپنی جوان بہنوں سے معذرت کے ساتھ، جن کا 18-20 سال کا بچہ ہو ان سے معذرت کے ساتھ حسین نے جب یہ چار کے بچے نکالے، حسین نے ہاتھ سے اس بچی لے کر سینا دیکھا، حسین کو لگا بچی اکیلے لے جائے گی، حسین نے پھر ہاتھ اٹھایا، پھر ہاتھ رکھا، آپ نے جملہ بتایا تو سن لو، اور مجلس تمام ہے، فرصہ لینے آئے، بس زیادہ نہیں بیان کر، بولو مدینہ زینب آ گئی، بولو زینب عبداللہ کے گھر میں آ گئی، عبداللہ کے گھر میں زینب نے گریا کرنا شروع کیا، کیوں؟ اس لیے کہ دیوار اور پٹلی ہوئی ابائے اور محمد کے رضی اللہ عنہ لحاظ پر جب زینب کی نگاہ پڑی، زینب نے پہلی مرتبہ اپنے بچوں کو سن کر رونا شروع کیا، عبداللہ اسی پر گھر میں آیا، عبداللہ نے ایک بیوی کو روتا دیکھا، آنے والی اے محترم خاتون، اس شہر میں ایک امام رہتا ہے جس کا نام سید سجاد ہے، میں تیری طرف سے ایک سفارش تحریر کر دوں گا، تیری طرف سے سفارش کر دوں گا، تم اسی پر اس میں بیان کر دو امام نے روک کر، زینب نے رو کے کہا ہاں عبداللہ اسی سجاد کا میں بیان کروں گا، محمد یاد آتی ہوں، اگر چاہوں تو کربلا جاؤں، میں محمد کو زندہ بناؤں، اے عبداللہ اتنا گریا کیوں ہے؟ روتے روتے عبداللہ سوال کرتے ہیں، بی بی یہ تیرے بازوؤں میں نشان کیسے ہیں؟ اتنا موقع نہیں دیا،